درود تنجینا ان درودوں میں سے نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہیں، بلکہ یہ بزرگان دین کے مجربات میں سے ہے، اور اسے علامہ سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ موسیٰ ضریر رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ سمندر میں سفر کر رہے تھے کہ بہت بڑا طوفان آ گیا، جسے اقلابیہ کہتے ہیں۔ عام طور پر اس طوفان میں پھنسنے والے بچتے نہیں ہیں۔ موسیٰ ضریر رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کشتی والوں سے کہو کہ وہ یہ درود پڑھیں۔ شیخ جاگے اور لوگوں کو اس درود کے پڑھنے کا کہا تو 300 بار ہی پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس طوفان سے نجات عطا فرمائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات و تقضی لنا بها جمیع الحاجات و تطہرنا بها من جمیع السیئات و ترفعنا بها عندک علی الدرجات و تبلغنا بها اقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات و بعد الممات انک مجیب الدعوات و رافع الدرجات و قاضی الحاجات و کافی المهمات و دافع البلائیات و یا حل المشکلات اغثنی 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 یا الہی انک علی کل شیء قدیر۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی و علیہ وبارک وسلم۔